बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे कैलिफोर्निया प्लान की, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है और किस तरह इस प्लान के ऊपर अमल दरामद किया जा रहा है, और इस प्लान में इसराइल का बुनियादी किरदार क्यों है, और यहूदी अरकान कांग्रेस ही क्यों सरगर्म हैं, और बाज़ जो कादियानी बैठे हुए हैं बाहर पाकिस्तान अमेरिकन, वो इस सिलसिले में क्या किरदार अदा कर रहे हैं, उसके ऊपर बात होगी। इसके जो ताने बाने हैं वो कैसे मिलते हैं, उसकी आज एक रूदाद, आपको कुछ हकायक रूदाद की शक्ल में आपके सामने रखूँगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। क्योंकि सफारती और सियासी मामलात में जो कुछ किया जाता है वो हमेशा एक मनसूबा बंदी, एक हिकमत अमली और वाज़े प्लानिंग के साथ किया जाता है। वो अचानक नहीं होता, यकदम नहीं होता, बड़ी सोच विचार होती है। क्योंकि जब आलमी फोरम्स के ऊपर आपको बात करनी होती है तो वो बड़ा आप नाप तोल कर बात करते हैं, उसको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अब इसराइल के नुमाइंदे ने जो अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ की तंजीम में नुकात उठाए पाकिस्तान के हवाले से, ख़ास तौर पर जो कप्तान की मोहब्बत में वो आजकल मरे जा रहे हैं, उसके भी कुछ हकायक हैं, वो जो आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये कहानी आज की नहीं है, इसके पीछे महीनों की मेहनत है, मुलाकातें हैं, राब्ते हैं, डॉलर हैं जो दिए गए। आपको पता है ना कि इमरान खान ने लॉबियस्ट फर्म हायर कर रखी है वहाँ पे अमेरिका में अपने हक में। वैसे तो वो साइफर लहरा लहरा कर कहते थे कि अमेरिका ने मेरे ख़िलाफ़ साजिश की है, बाइडन ने मेरे ख़िलाफ़ साजिश की है, और आज वो अमरीकियों की गोद में बैठे हुए हैं। वो भी आपको साबित करेंगे। ये 16 अप्रैल 2023 की बात है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अमेरिका के कारकुन बल्कि रहनुमा डॉक्टर आसिफ महमूद अमेरिका की रियासत कैलिफोर्निया में अमरीकी नायब सदर कमला हारिस से मिलते हैं और पाकिस्तान की जो ख़ास तौर पर सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर तबादला ख्याल करते हैं, और इसी वजह से इसका नाम कैलिफोर्निया प्लान है कि इसको वहाँ पे हतमी शक्ल जो थी वो दी गई थी। और पाकिस्तानी निजात ये डॉक्टर जो आसिफ महमूद हैं, ये कादियानी भी हैं। इन्होंने अप्रैल 2023 में कांग्रेस के चीदा जो रहनुमा, और ख़ास तौर पर यह भी नाम नोट करते जाइएगा, ये वो रहनुमा जो यहूदी हैं, उनके साथ इन्होंने मुलाकातें की, जिनमें ब्रैड शर्मन हैं, टेड लेव हैं, एरिक स्वालॉल हैं, ग्रेगरे मैक्स, रुखन्ना, जैकी रोजन, माइकल लियोन, लंडा सांशेज़ और सेनेटर कैथरीन, इनके साथ इनकी मुलाकातें हो चुकी हैं। अब जिनसे इनकी मुलाकातें हुई हैं उनका अगर हम प्रोफाइल देखें, उसके अगर आप ऊपर अगर हम गौर करें तो आप ये दंग रह जाएंगे, हैरान रह जाएंगे कि इन लोगों में सबसे जो कमला हारिस हैं वो भारतीय अमरीकी हैं, जिसने हलफ उठाने के बाद भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। और उसके बाद जो अमरीकी कांग्रेसमैन हैं ब्रैड शर्मन और इसकी बीवी, ये दोनों जो हैं ये भी जो हैं वो यहूदी हैं। और इसमें और वाकई में सबसे तयशुदा मनसूबाबंदी और आलमी लॉबी की ग्रेट गेम के तहत सारा कुछ जो है वो किया गया, और उसमें बहुत सी चीज़ें जो हैं वो सामने आना शुरू हुई। इस वजह से भी सामने आना शुरू हुई कि ताकि जो चीज़ें की गई वो खुलकर सामने आ जाएं। साथ ही साथ एक और चीज़ आपको बताऊं, जिन लोगों के मैंने बात की, जो प्रोफाइल की, कि जो कांग्रेस वोमैन जैकी रोजन, इन्होंने भी सियासत में आने से पहले हेंडरसन में एक इस्लाही यहूदी इबादत गाह की सदर के तौर पर खिदमत अंजाम दी हैं। कांग्रेसमैन माइक लियोन जो इस कैलिफोर्निया प्लान का हिस्सा थे, उसने एक यहूदी घराने में परवरिश पाई और इसका बाप भी एक यहूदी था। फिर यानी कि जितने भी लोग एक कैलिफोर्निया प्लान का हिस्सा आपको नज़र आएंगे वो यहूदी, नसरानी, हिंदू, कादियानी के साथ साथ पाकिस्तान दुश्मन भी आपको नज़र आएंगे। और इन मुलाकातों के नतीजे में यही एक जामा मनसूबा था जिसको फिर इन्होंने कैलिफोर्निया प्लान का नाम दिया। इसमें
6 بنیادی نکات کے اوپر اس پلان کے اوپر 6 بنیادی جو نکات ہیں اس پلان کے اس کے اوپر ان لوگوں نے اتفاق کیا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان میں یہ لوگ کرنا کیا چاہتے ہیں، کس طرح کی تباہی چاہتے ہیں، کس طرح کا بگاڑ چاہتے ہیں۔ پاکستانی معاشرہ، اس کا جو معاشرتی فیبرک ہے اس کو پورے کا پورا یہ تبدیل کرنے کا ٹھیکہ انہوں نے منصوبہ جو ہے بنایا ہوا ہے۔ یہ جو 6 بنیادی نکات جس کے اوپر انہوں نے اتفاق کیا، نمبر 1 کہ یہ جو عمران خان ہے، عمران نیازی، اس کو کسی بھی قیمت پر وزارت عظمیٰ واپس دلوانا ہی ہے۔ پھر پاکستان میں ہم جنس پرستی کو فروغ دینا ہے۔ پھر پاکستان میں توہین مذہب اور توہین رسالت کے قوانین کا خاتمہ کرنا ہے۔ کشمیر کو بھارت کے حوالے کرنا ہے، جیسا کہ 5 اگست 2019 کو ہونے والا بھارت کا ایک ایکشن تھا، وہ اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھا، وہ وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھا تھا، مجھے اور آپ کو دکھانے کے لیے نعرے لگائے، ایک سڑک کا نام کشمیر رکھ دیا، سری نگر ہائی وے رکھ دیا، 1 منٹ کی خاموشی اختیار کر دی، وہ سرینا کے سامنے ایک ٹاور اور ایک وال کلاک لگا دیا، وہ ٹائمنگ مشین لگا دی کہ اتنے گھنٹے، اتنے سال، اتنے منٹ ہو گئے ہیں، اتنے دن ہو گئے ہیں کشمیر کے غاصبانہ قبضے کو۔ اس کے بعد انہوں نے اس کے اوپر کچھ نہیں کیا۔ پھر نمبر 5 کہ پاکستان کا جو نیوکلیئر پروگرام ہے اس کو مکمل طور پر رول بیک کرنا، ختم کرنا، تاکہ پاکستان ایک غیر ایٹمی ریاست ہو اور انتہائی کمزور ملک ہو۔ اور سب سے آخری بات کہ پاک فوج جو کہ اس ملک کے تحفظ کی، سیکیورٹی کی، عوام کے تحفظ کی، سیکیورٹی کی ضامن ہے، اس کو کمزور کرنا، عوام اور فوج کے درمیان نفرت بڑھانا، ان کے درمیان خلیج پیدا کرنا، تقسیم پیدا کرنا، آپس میں تعصب پیدا کرنے کی کوشش کرنا۔ اب اگر آپ سے ساری چیزوں کا جائزہ لیں تو آپ کو یہ پلان پوری طرح سے نظر بھی آ جائے گا، اس کی حقیقت بھی سمجھ آ جائے گی۔ جب لیکن ان کو پتہ چلا کہ جناب اس کے اوپر ریاست پاکستان عمل نہیں کر رہی، عمل درآمد نہیں ہو رہا، ایجنڈا فالو نہیں کیا جا رہا، تو پھر امریکی کانگریس اہلکاروں نے خود اس معاملے پر میڈیا میں گفتگو شروع کر دی۔ زلمے خلیل زاد کے ٹویٹس کس کو یاد نہیں ہیں؟ امریکی کانگریس جو ہیں وہ پاکستان کے اندرونی حالات کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، کس کو یاد نہیں ہے؟ اس پر بھی بات نہیں بنی تو انہوں نے اقوام متحدہ میں بھی عمران خان کے حق میں آواز بلند کی۔ کس نے؟ اسرائیل نے۔ یہ پلان تو فی الحال صرف مقصد اس کا یہ ہے کہ عمران خان کو بچایا جائے۔ آج بھی کچھ ان کے لوگ جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے، جس کی وجہ سے عدالتوں میں بیٹھے ہوئے اور اداروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی صورت کاری کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پکڑا نہیں جا رہا، گرفتار نہیں ہو رہا۔ تو یہودی لابی شروع دن سے آپ کو عمران خان کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ اور پھر جو فارن فنڈنگ کا کیس ہے وہ تو ایک اوپن شٹ کیس ہے، اس کے اوپر جو اور 2015 میں اس وقت جو تحریک انصاف کے رہنما تھے اکبر ایس بابر، اس نے یہ کیس جو تھا اور اس نے ثبوت بھی فراہم کیے تھے کہ بھارتی لابی، اسرائیلی لابی اور یہودی فنڈنگ جو ہے وہ پاکستان کو، تحریک انصاف کو جو ہے وہ ہوتی رہی ہے، اس کے بھی شواہد موجود ہے۔ پھر ارشد شریف جو مشہور شہید ہیں، مشہور صحافی ہیں پاکستان کے رہ چکے ہیں، انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک باقاعدہ پروگرام کیا تھا، پردہ چاک کیا تھا کہ کس طرح تحریک انصاف کو جو ہے وہ بیرونی ملک سے فنڈنگ ہوتی ہے، لیکن بعد میں ان کو شہید کر دیا گیا۔ ان کے حوالے سے بھی بہت ساری چیزیں زیر گردش ہے، کیونکہ ان کے پاس بہت سے شواہد تھے۔ وہ تو بیچارے کینیا نہیں جانا چاہتے تھے، انہیں زبردستی بھجوایا گیا اور ان کو بھی جناب ان کی آواز خاموش کر دی گئی، ان کو خاموش کر دیا گیا، کیونکہ سارے کا سارا ایک عالمی ایجنڈا ہے۔ یہ کیلیفورنیا پلان ہے، پاکستان کو کمزور کرنا، فوج کو کمزور کرنا، ریاستی اداروں کو کمزور کرنا اور اس کو اقتدار کی کرسی پہ بٹھانا، جو کہ پاکستان کے مخالف بات کرتا ہے، اداروں کے خلاف بات کرتا ہے اور اندر اوپر سے نعرے بھی لگاتا ہے کہ فوج میری ہے، ہم فوج میں سے ہیں، اور لیکن اندر سے اندرون خانہ جو فوج کے خلاف سوشل میڈیا پہ کیا جا رہا ہے، اس طرح کی لابیز کو ہار کر کے جو کچھ کیا جا رہا ہے، وہ حقیقت آپ کے سامنے ہے۔ اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے، حقائق آپ کے سامنے ہیں، ملک کو بچانا ہے آپ لوگوں نے، اور آپ لوگوں نے سامنے آ کر یہ سازش جو اسرائیل کی سازش ہے اس کو بھی ناکام بنانا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔